अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल विद अ न्यू वीडियो। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक साल अव्वल के हिस्सा कवायद में अदबी इस्लाहात के बारे में है। अदबी इस्लाहात में से आपको बोर्ड एग्ज़ाम में 5 नंबर के एमसीक्यूज़ पूछे जाते हैं। ये आपको ऑब्जेक्टिव में काफ़ी हेल्प करता है। अदबी इस्लाहात में हमारा जो सिलेबस है उसमें हमारे पास 3 चीज़ें हैं, तशबीह, इस्तारा और तलमीह। जो तशबीह का टॉपिक है उसके हवाले से मैं पहले ही वीडियो बनाकर चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। आज की हमारी वीडियो का मेन टॉपिक इस्तारा है। इस्तारा को पढ़ने से पहले हम मुख्तसर सा तारुफ़ लेंगे इल्म बयां के हवाले से, क्योंकि जो इस्तारा है वो इल्म बयां के अरकान में से एक है। इल्म बयां से मुराद एक ऐसा इल्म है जिसके क़वाइद व ज़वाबित जानने के बाद हम एक ही बात या एक ही मज़मून को कई तरीक़ों से बयान कर सकें। यानी कि मिसाल के तौर पर अगर हम किसी शेर को सुनते हैं तो उस शेर को हम अपने अंदाज़ में कई तरीक़ों से बयान कर सकते हैं, तो ये इल्म बयान कहलाता है। तो इल्म बयान के बारे में आगे उसके अरकान हैं तशबीह, इस्तारा, मजाज़ मुरसल और कनाया। तशबीह के बारे में हम पिछले लेक्चर में डिटेल के साथ डिस्कस कर चुके हैं। इसकी हर एक चीज़ को, इसके अरकान को मिसालों के साथ हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। आप वो मेरे चैनल पे वो वीडियो अवेलेबल है, आप वहाँ पर जाके वो वीडियो देख सकते हैं। आज की हमारी वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो है इस्तारा। तो आइए इसको शुरू करते हैं। जी, हमारा आज का टॉपिक है इस्तारा। तो इस्तारा के बारे में बताती चलूँ कि इस्तारा अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका मतलब होता है उधार लेना। इस्तारा मजाज़ी मायनों में इस्तेमाल होता है, यानी कि मजाज़ी मायनों से मुराद है कि ये हकीकी मायनों में नहीं, यानी कि मजाज़ी का मतलब होता है कि ये हकीकी मायनों में नहीं इस्तेमाल होता, सिर्फ़ बोलने की हद तक, यानी कि इसकी कोई हकीकत से इसका कोई लेना देना नहीं होता। इस्तारा सिर्फ़ मजाज़ी मायनों में ही इस्तेमाल होता है। इस्तारे की जो बुनियाद होती है वो तशबीह पर होती है। अब इस्तारे के बारे में ये 4 मेन चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी। अब इस्तारे की तारीफ़ की तरफ चलते हैं। यानी कि अगर कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मायनों की बजाय मजाज़ी मायनों में इस्तेमाल हो और उसके हकीकी और मजाज़ी मायनों में तशबीह का ताल्लुक हो तो हम उसको इस्तारा कहते हैं। यानी कि इस्तारे से मुराद ऐसी चीज़ है जिसमें कोई चीज़ अपने हकीकी मायनों में इस्तेमाल ना हो बल्कि अपने मजाज़ी मायनों में इस्तेमाल हो, और इसमें जो है तशबीह का भी ताल्लुक हो, तो वो हमारे पास इस्तारा कहलाता है। अब इसको मिसाल के साथ समझते हैं। हम मिसाल की तरफ चलते हैं। तो इस्तारे की जो हमारे पास मिसाल है, सबसे पहली मिसाल है मेरा बेटा चाँद है। अब तशबीह में हमने पढ़ा कि हम 2 चीज़ों को मुशाबहत देते हैं, यानी कि तशबीह, अगर इस मिसाल को हम तशबीह के लिहाज से देखा जाए तो तशबीह में ये होगा कि मेरा बेटा चाँद के जैसा है, यानी कि हम हरूफ तशबीह को इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इस मिसाल में जो है हरूफ तशबीह नहीं इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी कि ये मजाज़ी मायनों में मिसाल है, तो ये हमारे पास इस्तारा होगा। यानी कि इस मिसाल में माँ अपने बेटे को चाँद कह रही है, हूबहू किसी चीज़ को उस चीज़ के जैसा कह देना, ये हमारे पास इस्तारा होता है। इस्तारा हमने शुरू में पढ़ा कि मजाज़ी मायनों में इस्तेमाल होता है, क्योंकि चाँद तो आसमानों पे होता है, तो माँ अपने बेटे को चाँद कह रही है किस खूबी की बना पर, खूबसूरती की बना पर। ठीक है जी, तो ये हमारे पास इस्तारा होगा। इसी तरह मेरे शेर ने मैदान मार लिया। अब शेर जो है वो एक जानवर है, लेकिन यहाँ पर माँ अपने बेटे को शेर जो है उसके साथ इस्तारा इस्तेमाल कर रही है कि मेरे शेर ने मैदान मार लिया। किस बिना पर? शेर की बहादुरी की बिना पर। तीसरी मिसाल है उसकी पलकों पर मोती चमक रहे हैं। मोती, अब ये भी हमारे पास मजाजी मायनों में ही आ जाती है, तो ये भी हमारे पास इस्तारा होगी, क्योंकि पलकों पर मोती चमकना, इसका जो वजह जामिया है, इसकी वजह जामिया ये है कि आंसू पलकों पर चमक रहे हैं। ठीक है जी, ये हमारे पास इस्तारा था। यानी कि इस्तारा का मतलब ये है कि ऐसा लफ्ज़ जो अपने हकीकी मायनों की बजाय मजाजी मायनों में इस्तेमाल हो, उसको इस्तारा कहा जाता है। अब हमारे पास आ जाते हैं जी अरकान इस्तारा। हमारे पास इस्तारा के 3 अरकान हैं, मुस्तार लहू, मुस्तार मिन्हू और वजह जामिया। ये हमारे पास 3 अरकान हैं, इनको बारी बारी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है मुस्तार लहू, जिस चीज़ के लिए उधार लिया जाए। यानी कि हमने शुरू में पढ़ा कि इस्तारा का मतलब होता है उधार लेना। तो मुस्तार लहू से मुराद है कि जिस चीज़ के लिए उधार लिया जाए उसको हम मुस्तार लहू कहा जाता है। फॉर मिसाल के तौर पर हमने पीछे पढ़ा कि मेरा बेटा चाँद है। अब हम बेटे के लिए चाँद का लफ्ज़ इस्तेमाल करें तो इसमें जो बेटा है वो हमारे पास मुस्तार लहू होगा। इसी तरह मुस्तार मिन्हू,
یعنی کہ جس سے کوئی لفظ ادھار لیا جائے. اب ہم بیٹے کو چاند کہہ رہے ہیں تو جو چاند ہے وہ ہمارے پاس مستعار منہو ہوگا، کیونکہ ہم چاند کے لفظ کو استعمال کر کے بیٹے کے ساتھ جو ہے استعارے کے طور پہ استعمال کریں. یہاں پر ایک نوٹ ہے کہ ہم مستعار لہو اور مستعار منہو کو طرفین استعارہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ ان دونوں کو ملا کر طرفین استعارہ کہا جاتا ہے. اب ہمارے پاس اس کی جو تیسرا ارکان ہے وہ ہے وجہ جامعہ. مستعار لہو اور مستعار منہو میں پائی جانے والی مشترک خوبی کو وجہ جامعہ کہا جاتا ہے. یعنی کہ اب ہم دو چیزوں کو جب ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے لنک کرتی ہیں، جب دو چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتی ہیں تو obvious سی بات ہے وہ کسی خوبی کی بنا پر، کسی خصوصیت کی بنا پر ایک دوسرے کے ساتھ لنک کریں گی. تو جو جس خصوصیت کی بنا پر، جس مشترک خوبی کی بنا پر، یعنی کہ ایسی خوبی جو دونوں میں پائی جائے جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرے گی، وہ ہمارے پاس وجہ جامعہ ہوگی. تو وجہ جامعہ کیا ہے کہ مستعار لہو اور مستعار منہو میں پائی جانے والی مشترک خوبی کو وجہ جامعہ کہا جاتا ہے. وجہ جامعہ کا استعارہ میں ذکر موجود نہیں ہے، البتہ غور سے سمجھا جا سکتا ہے. یعنی کہ کیونکہ جب میں آگے مثالوں سے بھی یہ چیز آپ کو بہت اچھے سے کلیئر ہو جائے گی. یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہم پیچھے مثال پڑھی کہ میرا بیٹا چاند ہے. اب چاند ہم کس بنا پر کہہ رہے ہیں کہ چاند اور بیٹے میں کوئی ایسی مشترک خوبی ہوگی جس کی بنا پر ماں اس کو چاند کہہ رہی ہے، اور اس میں مشترک خوبی کیا ہے؟ اس کی خوبصورتی. یعنی کہ یہ چیز ہمیں کلیئرلی ویڈیو اس میں مثال میں نہیں بتائی جاتی، لیکن ہم لوگ غور سے اس کو سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اب ہم مثالوں کی مدد سے ارکان استعارہ کا جائزہ لیں گے. یہاں پر میں نے دو مثالیں لی ہیں، میرے شیر نے میدان مار لیا اور وہ جنت کی حور ہے. یہ دو مثالیں ہیں، ان دونوں مثالوں کے ذریعے سے ہم جو ہے استعارے کے ارکان کو اچھے سے سمجھتے ہیں. یہ پیچھے ہم نے مثال پڑھی کہ میرے شیر نے میدان مار لیا. اب اس میں ہم نے 3 ارکان پڑھے ہیں، مستعار لہو، مستعار منہو اور وجہ جامعہ. اب ہم اس مثال میں جو ہے نشاندہی کریں گے کہ اس میں مستعار لہو کیا ہے، مستعار منہو کیا ہے اور وجہ جامعہ کیا ہے. اب ہمارے پاس مثال تھی کہ میرے شیر نے میدان مار لیا. اب شیر کس کو کہا جا رہا ہے؟ بیٹے کو. ماں اپنے بیٹے کو شیر کہہ رہی ہے، یعنی کہ ہو ایک چیز کو دوسری چیز کے مانند قرار دے دینا، ایک دوسری چیز کے جیسا کہہ دینا، وہ ہمارے پاس استعارہ ہوتا ہے. تو جو مستعار لہو ہے اس کی مثال جو ہے تعریف میں ہم نے پڑھا کہ جو مستعار لہو ہوتا ہے یعنی کہ جس چیز کے لیے ادھار لیا جاتا ہے، کیونکہ استعارہ کا مطلب ہوتا ہے ادھار لینا. تو جس چیز کے لیے ہم ادھار لیتے ہیں، ہم شیر کی بہادری کس کے لیے ادھار لے رہے ہیں؟ بیٹے کے لیے لے رہے ہیں کہ میرے شیر نے میدان مار لیا. تو اس میں جو بیٹا ہے وہ ہمارے پاس مستعار لہو ہوگا. اب جو مستعار منہو ہے وہ شیر ہے، کیونکہ جس سے ادھار لیا جا رہا ہے. مستعار منہو کیا ہے؟ جس سے ادھار لیا جا رہا ہے. تو اس میں جو شیر ہے وہ ہمارے پاس مستعار منہو ہے. اب وجہ جامعہ کے بارے میں ہم نے پڑھا پیچھے کہ ایسی مشترک خوبی جو مستعار لہو اور مستعار منہو میں ہو، یعنی کہ دونوں میں وہ مشترک خوبی پائی جائے جس کی بنا پر جو ہے ہم اس کو بیان کریں، وہ وجہ جامعہ ہوگی. اب اس کی جو وجہ جامعہ ہے وہ ہمارے پاس ہے بہادری. یعنی کہ شیر کی بہادری کی بنا پر ماں اپنے بیٹے کو جو ہے کہہ رہی ہے مثال میں کہ میرے شیر نے میدان مار لیا، کیونکہ شیر کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ شیر کی بہادری کی وجہ سے جو ہے یہ مثال استعمال کی جاتی ہے. اسی طرح ہمارے پاس جو دوسری مثال تھی وہ تھی کہ وہ جنت کی حور ہے. اب جنت کی حور کس کو کہا جا رہا ہے؟ لڑکی کو کہا رہا ہے. مستعار لہو ہم نے پڑھا جس چیز کے لیے ادھار لیا جائے، تو ہم لڑکی کے لیے ادھار لے رہے تو مستعار لہو ہوگا. اور مستعار منہو جس چیز سے ادھار لیا جائے وہ ہمارے پاس ہے حور. یعنی کہ جو حور ہے وہ ہمارے پاس مستعار منہو ہے اور لڑکی جو ہے مستعار لہو ہے. وجہ جامعہ ہے، یعنی کہ جو اس کی مشترک خوبی ہے جس کی بنا پر اس کو استعارے کا نام دیا گیا ہے وہ ہے خوبصورتی. یعنی کہ جو ہے حور کی خوبصورتی کی بنا پر لڑکی کو جو ہے حور کہا گیا ہے، یہ اس کی وجہ جامعہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم نے مثالوں کے ساتھ اس کے ارکان کا اچھے سے جائزہ لیا. میں امید کرتی ہوں آپ کو وہ بہت اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جب ہمارے پاس بورڈ ایگزام میں MCQs آتا ہے آبجیکٹیو کے طور پر، تو اس میں ہمیں صرف مستعار منہو کا ذکر کیا جاتا ہے. ہمارے پاس مثال میں مستعار لہو اور وجہ جامعہ کا ذکر نہیں کیا جاتا. یہ دونوں چیزیں
جو ہے ہمارے ایم سی کیوز میں ان دونوں چیزوں کا ذکر نہیں ہوتا، صرف مستعار منہو کا ذکر ہوتا ہے، جس کی مدد سے ہم نے آگے اپنے ایم سی کیوز کی نشاندہی کرنی ہوتی ہے۔ جس طرح ہم نے اتنی ساری مثالیں پڑھی، ان مثالوں سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا اگر مستعار منہو اور مستعار لہو دونوں کا ذکر آ جائے تو وہ پھر ہمارے پاس تشبیہ ہوگا، ٹھیک ہے، وہ ہمارے پاس استعارہ نہیں ہوتا۔ استعارہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ہو بہو قرار دے دینا۔ تو جو استعارہ ہوگا ہمارے پاس، جو استعارے کا ایم سی کیو آئے گا، اس میں صرف مستعار منہو کا ذکر ہوگا، مستعار لہو اور وجہ جامعہ کا ذکر نہیں ہوگا۔ یہ دونوں چیزیں ہمیں خود اس میں جو ہے غور سے سمجھنی ہے۔ جیسے میرا بیٹا چاند ہے، اب اس میں کوئی ایسا لفظ استعمال نہیں ہوتا جس کا استعارے سے تعلق ہو، ٹھیک ہے، تو مستعار لہو میں یہ ہے کہ جس چیز کے لیے ادھار لیا جائے۔ تو ہم نے پڑھا وہ جنت کی حور ہے، اب اس میں لڑکی کا تو ذکر نہیں، انہوں نے کہا وہ جنت کی حور ہے، تو لڑکی کا تو کوئی ذکر نہیں ہے اس میں، تو اس وجہ سے مستعار لہو کا استعارے سے کوئی تعلق ہے، لیکن جو ہمارے پاس ایم سی کیوز آتا ہے اس میں مستعار لہو کا جو ہے ذکر نہیں ہوتا، صرف مستعار منہو کا ذکر کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو استعارے کے حوالے سے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے استعارے کو بہت ڈیٹیل سے پڑھا، اس کی ہر چیز کو ہم نے بہت اچھے سے ڈسکس کیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی ہیلپ فل رہی ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔